بھیا جی کا کب ہو رہا انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، یہاں پہ بہت بچوں کو، ہمارے بچوں کا مستقبل اس سے وابستہ ہے، تو ہم جس کے انڈر یہ سوسائٹی ہے اس سے پر زور اپیل کرتے ہیں، ساتھ ہی ہم امیر مقام صاحب کو اسپیشل ریکویسٹ کرتے ہیں کہ کرکٹ کو بحال کرو وابلہ ٹاؤن میں۔ گراؤنڈ بحال کی بابڑا اس کو چاہیے، ہمیں گراؤنڈ بحال کرے بس، دانا بابڑا ہاؤس، بابڑا ہاؤس، گراؤنڈ کو بحال کرو۔